जनाब आकिफ सईद साहब, जनरल शाहिद अजीज साहब, इकराम चौधरी साहब मेरे दोस्त हैं, बहुत पुराने देरीना, बहुत ही खूबसूरत महफिल है यहाँ पे। खाल खाल ही ऐसी संजीदा, डिसिप्लिन और चेहरों से मुज़तरब लेकिन यकसू ऑडियंस कभी देखने को मिलती है। बड़ी खुशी की बात है। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँगा, इसको कहते हैं इंसेस्चुअल प्रोजेलेटाइजेशन, यानी एक ऐसी तबलीग जो कि आपस में ही हम एक दूसरे को कर रहे हैं। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई ऐसा आदमी बैठा हुआ है जो हम ख्याल ना हो, हम सब हम ख्याल हैं। इंसेस्ट कहते हैं क्रिश्चियन कल्चर के अंदर कजन मैरिजेस को, यानी आपस की मैरिजेस। तो ये आपस की मैरिजेस जो है वो पैगाम को महदूद कर देती हैं, फैलता नहीं है। आपने उन लोगों तक पहुंचना है। बहरहाल उसके लिए तरीकाकार मुख्तलिफ होगा। ये वो जगह है जहां हम एक दूसरे को तबलीग नहीं कर रहे, बल्कि जब हम ऐसी महफिलों में बैठे तो हमें लाए अमल को तरतीब देना चाहिए और यकसू होकर फिर उसके ऊपर काम करना चाहिए, राह अमल इख्तियार करनी चाहिए। तो अब वक्त आ गया है कि हम ये कि अब तारीख एक नया रुख बदल रही है, करवट ले रही है। आप सब ने यहाँ स्पीचेस सुनी, बहुत ही खूबसूरत स्पीचेस हुई। मेरे दोस्त अब्बासी साहब, खालिद महमूद अब्बासी साहब की गुफ्तगू मैंने सुनी। उनका एक ही थीसिस है कि हम अभी तक मक्की दौर के अंदर फिर रहे हैं, यानी अभी हमें तैयारी करनी है, आगे बढ़ना है, ये करना है, वो करना है, तंजीम बनानी है और उसके सामने एक क़यादत लानी है। बुनियादी तौर पे यही उनका थीसिस है, कई बार सुन चुका हूँ। फिर उसके बाद इकराम चौधरी साहब की बहुत खूबसूरत गुफ्तगू थी और फिर एक अदब पारा मैंने सुना जनरल शाहिद अजीज से, बहुत खूबसूरत। अदबियत भी है उसके अंदर, उसमें पैगाम भी है, इजहार निदामत भी है। और वो तो हम सब के लिए है, खुद मेरे लिए भी, कि हम सभी इस हमाम के अंदर नंगे हैं। हमने कहीं ना कहीं जरूर गलतियां की हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि यार टुमारो शुड नॉट बी बेटर देन टुडे। और ग्रोथ इसी को कहते हैं। नोबडी कैन स्नैच फ्रॉम मी द राइट टू ग्रो। मैं आज जो हूं मैं कल से बेहतर हूं, तो आपको क्या तकलीफ है कि जैसे शाहिद साहब ने कहा कि भाई मैं पहले कुछ और था, तजर्बे की रोशनी में मैं ग्रोन आउट ऑफ इट। आज का काफिर कल का मुसलमान हो जाए तो क्या उसको आप काफिर ही कहते रहेंगे? ऐसा नहीं। हमें जरा खुले दिलो दिमाग से इस मौजू के ऊपर सोचना चाहिए। अब मसला यह है कि तारीख ने तो फैसला कर दिया और वो आपके हक में फैसला हो गया, क्योंकि यहां जितनी बातें हुई उसके अंदर एक नुक्ता जो है वो मिस होता है। वो ये कि आप प्लूरलिज्म की जब बात करते हैं, जो मगरबी जमहूरियतें हैं वो प्लूरलिज्म की बुनियाद के ऊपर, उनकी बुनियाद के ऊपर बेस्ड हैं, उनकी सेकुलर डेमोक्रेसीज जिनको कहते हैं, और ये तौहीद के फलसफे के बिल्कुल बरक्स है। यानी उनका प्लूरलिज्म जो है हमारे लिए जहर कातिल है। हमारे नजदीक वो इस्लामिक मॉडल तो नहीं, चाइना का मॉडल है। वो उन्होंने प्लूरलिज्म की इजाजत नहीं दी, अगरचे वो निजाम हमारा निजाम नहीं है, हमारा उससे भी आला और अरफा है। लेकिन उन्होंने एक फैलन गॉन्ग नाम की एक तंजीम वहां उठी थी और टेनेमेन स्क्वायर के अंदर 1989 के अंदर उन्होंने जब शोर बपा किया था तो उन्होंने बड़ा रूथलेसली उसको क्रश कर दिया था, क्योंकि वो प्लूरलिज्म की तरफ ले जाना चाहते थे। मगरिब उनको धकेलना चाहता है कि जहां मतवाजी ताकतें आपस में इक्तदार की कश्मकश में मुब्तला रहे। तो हमारा जो असल मसला है वो तौहीद है। अपने निजाम में, अपने स्टेट स्ट्रक्चर के अंदर तौहीद को दाखिल करना, यानी एक पैगाम और एक अल्लाह की हुक्मरानी को कायम करना। अल्लाह की हुक्मरानी जो हमने तस्लीम कर रखी है करारदाद मकासद पाकिस्तान में, जो 9 मार्च 1949 को लियाकत अली खान ने पेश की और वो मंजूर हुई मुत्तफिका तौर पे, आज हमारे आइन का हिस्सा है आर्टिकल 2A की शक्ल में। हम क्यों नहीं उसके ऊपर अमल दरामद करते? वो तौहीद का पैगाम है और उसको अगर देखें तो वो इस प्लूरल पार्टी सिस्टम, यानी मजहबी फिरका वारियत और सियासी फिरका वारियत में कोई फर्क नहीं है। दोनों प्लूरल सिस्टम की दावत देते हैं और उसके अंदर आपको चलाते हैं, और यही एक बात जो है वो गलत। इससे हमें इज्तनाब करना है, इसको रोकना है, खत्म करना है। हो तो ये जाएगा
تبدیلی تو آ جائے گی. فورسز آف چینج اور فورسز آف اسٹیٹس کو جس انداز میں ایک دوسرے کے ساتھ دنیا بھر میں ٹکرا رہی ہیں اس کا نتیجہ تو نکلنا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کے حق میں نکلے. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ عالمی استعمار ہماری دہلیز کے اوپر تباہ و برباد ہو رہا ہے, ناکام ہو رہا ہے, ختم ہو رہا ہے. ان کی معیشتیں ڈوب رہی ہیں, ان کی اخلاقیات کا جنازہ نکل چکا ہوا ہے, ابو غریب ہو چکے ہیں, گوانتانامو بے اور واٹر بورڈنگ اور رینڈیشن فلائٹس اور جانے کیا کچھ ہو چکا ہے. لوگوں کا اغوا کرنا, جھوٹ بولنا. ہم سمجھتے تھے جارج بش ہی جھوٹ بولا کرتا ہے, لیکن ریمنڈ ڈیوس کے کیس میں اوباما صاحب نے بھی جھوٹ بول دیا, اپنے کالے چہرے کے اوپر مزید کالک مل لی. تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کے سارے نظام جو ہیں اب ڈوب رہے ہیں, لیکن ان کے نظاموں کے ڈوبنے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کا نظام آپ جو ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے. آپ اگر کامیاب ہوں گے تو محض اس اللہ کے پیغام کی بنیاد کے اوپر کامیاب ہوں گے جو نظام آپ دنیا کو دیں گے. اور پلورلزم جو ہے وہ آپ کو چھوڑنا پڑے گا ہر جگہ کے اوپر, اپنی سوچ کے اندر, اپنے انٹلیکٹ کے اندر اس کو چھوڑنا پڑے گا. یعنی ہم جب اپنے آپ کو دیکھتے ہیں مسلمان مارے گئے, ہم یہ ہو گیا وہ ہو گیا, دیکھو جی انہوں نے مسلمانوں پہ حملہ کر دیا. بھئی ہمارا رب تو رب العالمین ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین قرار پائے. پھر یہ کیا معاملہ ہے کہ ہم مسلمانوں کی رٹ لگائے رہتے ہیں؟ یہ ہمارے کلچرل ایشوز ہیں, ہماری ایک نیرو تاریخ کی پرسپشن ہے جس کی بنیاد کے اوپر ہم یہ کہتے ہیں. اصل پہچان ہماری جو ہے وہ ایک نظام کے ساتھ ہے جس کو سوشو مانیٹری سسٹم کہتے ہیں, سسٹم آف جسٹس دیٹ وی ہیو ٹو گیو ٹو دا ورلڈ. اور پاکستان وہ واحد ملک ہے جس کو میں کہتا ہوں دی کسٹوڈین اسٹیٹ آف دی اونلی لیونگ آئیڈیالوجی. باقی دنیا کی تمام آئیڈیالوجی ختم ہو گئی, تراکیت ختم ہو گئی, ہمارے ہاتھوں مار کھا گئی افغانستان میں, اور اس کے بعد ابھی استعمار جو ہے وہ پٹنے کو ہے. تو پھر پیچھے رہ کیا گیا ہے؟ خلا ہے, ایک ویکیوم ہے. اور اس ویکیوم کے لیے کون سی ایک ریاست بنی جس نے یہ کردار ادا کرنا ہے, ایک ماڈل دینا ہے, ایک نمونہ دینا ہے دنیا کو؟ وہ ہم ہیں, وہ پاکستان ہے, اس کا نام پاکستان ہے. پاکستان ایک خطہ زمین نہیں ہے. قائد اعظم کے الفاظ میں پاکستان جو ہے وہ ایک لیبارٹری ہاؤس, جہاں ہم گولڈن پرنسپل آف اسلام کو اجتماعی اور انفرادی زندگی میں داخل کر سکیں, بالخصوص اجتماعی زندگی میں. سسٹم آف گورننس آف اسٹیٹ, نیشن اسٹیٹ. کیونکہ اس وقت دنیا کے اندر 3 برتر نظریات, 3 سپیریئر, یا جس کو کہتے ہیں ڈومیننٹ نوشنز آف دی ایج. ڈومیننٹ نوشنز میں سب سے زیادہ ڈومیننٹ وہ ہے ریلیجن. ریلیجن کی بنیاد کے اوپر جارج بش کہتا ہے کہ کروسیڈ لڑ رہے ہیں ہم. ریلیجن کی بنیاد کے اوپر ہندو کہتا ہے. لیکن اس میں سب سے پاورفل نوشن جو ریلیجن کا ہے وہ اسلام ہے. اس لیے کہ اسلام ایک ریسرجنٹ سٹیج کے اوپر ہے, ابھر رہا ہے, نظام کے طور پہ ابھر رہا ہے. اور اسی لیے آپ کی جو آپ کشمکش دیکھ رہے ہیں دنیا میں, یہ دراصل نظاموں کی کشمکش ہے. اگر آپ یہ سمجھیں کہ امریکہ نے یہاں حملہ افغانستان میں القاعدہ کو ختم کرنے کے لیے یا طالبان کو ختم کرنے کے لیے کیا تھا تو بالکل غلط ہوگا. ایسا نہیں. انہوں نے پہچان لیا تھا کہ اشتراکیت کے ڈوبنے کے بعد جو نیا چیلنج ہے وہ اسلام کی شکل میں آئے گا. یعنی جیسے علامہ اقبال نے اس کے ابلیس کی مجلس شورا میں کہا کہ ابلیس اپنے شورائیوں کو کہہ رہا ہے کہ نیا جو فتنہ ہوگا ہمارے لیے, یعنی ابلیس کے لیے جو فتنہ ہوگا, مزدقیت نہیں ہے. دوسرا نظر جو ہے وہ نیشن سٹیٹ کا ہے. نیشن سٹیٹ جو ہے وہ ایک حقیقت ہے. میری پاکستانیت جو ہے, یہاں پہ طاہر خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں حزب التحریر کے, اگلے دن ان سے بات ہو رہی تھی تو میں کہہ رہا تھا میں کیسے اپنی پاکستانیت کو, یعنی اس سے ماورا یہ کہوں کہ باؤنڈریز نہیں ہیں, کیونکہ یقیناً جو ایک وسیع تر پس منظر میں جب اسلامک نظریات کو دیکھتے ہیں تو ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, یہ علامہ اقبال کا کہنا تھا. تو یہ ملت اور جو وطن کا آپس میں تھوڑا سا ڈفرنس ہے, اگر کہ زیادہ ڈفرنس نہیں ہے. وہ ایک بہرحال ایک موجودہ لمحہ موجود کے اندر وہ حقیقت ہے. میں مسلمان بھی ہوں, میں پاکستان میں بھی ہوں, پاکستانی بھی ہوں, اور دونوں جذبات مجھے اکساتے ہیں کچھ کرنے کے لیے. میری پاکستانیت جو ہے وہ بھی میرے لیے بہت اہم ہے. لہذا یہ دوسرا نوشن. اور تیسرا نوشن آپ مانے یا نہ مانے وہ جمہوریت ہے. دنیا کے اندر ایک جمہوریت کا, آپ دیکھیں عرب ممالک کے اندر اس وقت بہت طوفان مچا ہوا ہے. ان کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ جمہوریت. مغربی جمہوریت کی گاجر ان کو سامنے لٹکائی جائے گی
جب ان کے پیٹ میں درد ہوگا کھائیں گے اس کو, اور اس کے بعد پھر وہ اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ لا یہ بھی نہیں ہے, لا جمہوریت, ابھی لا جمہوریت کہہ رہے ہیں, لاؤ جمہوریت, پھر کہیں گے لا جمہوریت نہیں چاہیے. ہم ان تمام سٹیجز سے گزر کے آ چکے ہیں. پاکستان خوش قسمت ہے اس لحاظ سے